السلام علیکم ناظرین، میں کوفہ مسجد کی صحن میں موجود ہوں. میرے پیچھے سیدنا مسلم بن عقیل علیہ السلام کا روضہ مبارکہ ہے. یہ مسجد کا بہت بڑا صحن ہے. یہ مسجد کے صحن میں ایک کنواں ہے جو یہاں مشہور ہے. لوگوں سے پوچھا اس کے بارے میں تو انہوں نے بتایا کہ سیدنا نوح علیہ السلام کا سیلاب جو تھا وہ اسی سے شروع ہوا. نوح علیہ السلام کا سیلاب جو تھا اسی جگہ سے شروع ہوا تھا. یہ مسجد کوفہ کے بالکل صحن میں موجود ہے اور ارد گرد کافی بڑی اور خوبصورت مسجد ہے. ناظرین، میں اس وقت مسجد کوفہ میں موجود ہوں، جامع مسجد کوفہ. اسی مسجد کے اندر کافی زیارات ہیں. یہ جو اب مقام دکھانے لگا ہوں، یہ دیکھیں، انہوں نے لکھا ہے مقام جبرائیل علیہ السلام، اور اس میں لکھا ہے کہ نماز یہاں پڑھو 4 رکعتیں. یعنی اس جگہ پر جبرائیل علیہ السلام آئے اور یہ مقام ان کے لیے بنا، مقام جبرائیل علیہ السلام. یہ مسجد کوفہ کے اندر موجود ہے. لوگ یہاں آتے ہیں نفل ادا کرنے. یہ دیکھیں، لوگ اس جگہ نفل ادا کرتے ہیں. یہ مقام مسجد کے اندر ہی موجود ہے. ناظرین، اس وقت مسجد کوفہ میں ہی موجود ہوں، اور اس جگہ جس مقام ہے، یہ مقام ہے سیدنا آدم علیہ السلام کا. یہاں پہ لکھا ہے کہ 2 رکعت نماز نفل ادا کر. یہاں پہ لوگ نفل ادا کرتے ہیں. یہ جگہ منسوب ہے سیدنا آدم علیہ السلام سے، کہ آدم علیہ السلام نے اس جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی. یہ مسجد کوفہ کے اندر ہی موجود ہے. السلام علیکم ناظرین، میں مسجد کوفہ کے صحن میں موجود ہوں، اور اس جگہ جہاں میں موجود ہوں، یہاں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی تھی. یہ مقام میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس جگہ پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی تھی. السلام علیکم ناظرین، اس وقت مسجد کوفہ میں مقام خضر علیہ السلام پر موجود ہوں. یہاں پر خضر علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کی. یہ وہ مقام ہے، آپ قریب سے دیکھیے گا. یہاں پر لوگ نماز پڑھتے ہیں، نفل ادا کرتے ہیں. حضرت خضر علیہ السلام کا یہ مقام ہے. ناظرین، اس وقت میں مسجد کوفہ میں اس جگہ پر کھڑا ہوں جہاں اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کی. یہ وہ مقام ہے، اس کی زیارت کیجئے، جہاں پر اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی.